وصغر تیسری اور آخری بحث الذين يؤمنون بالغيب. ترکیب بھی گزر گئی پہلی بحث، ایمان کے بارے میں تفصیل بھی گزر گئی دوسری بحث، سمجھے؟ تیسرا غیب کے بارے میں تحقیق، ترکیب ایمان کی تفصیل غیب کی تحقیق. اس غیب کے اندر بھی تین بحثیں آئیں گی. پہلی غیب کے لفظ کے متعلق ہے، صیغہ کون سا ہے اس کے صیغے کے متعلق ہے، غیب کے صیغے کے متعلق. دوسرا غیب سے مراد کیا ہے اس آیت میں. تیسرا ترکیب کیا ہے، ترکیب کو بھی تھوڑا سا چھیڑیں گے. یہ تین چیزیں غیب کے اندر بھی بیان ہو گئیں. سب سے پہلے صیغے کے متعلق، صیغہ کیا ہے؟ پہلا کون مصدر ہے، غیب ضرب کے وزن کے اوپر، سمجھے؟ والغیب مصدر الذين يؤمنون بالغیب، با صلہ کے لیے ہے. کیا معنی؟ با متعدی بنانے کے لیے ہے. پیچھے ہم نے تفصیل بیان کی تھی نا، جب تعبیہ کے لیے با آ گئی ایک قول کے مطابق تو پھر بالغیب الغیب مفعول بھی بن جائے گا. تعبیہ کے لیے، متعبی بنانے کے لیے نا، تو با جس پر داخل وہ ما قبل کے لیے کیا بن گیا؟ مفعول بھی الذین یؤمنون الغیب، اور مفعول بھی کا حمل ہوتا ہے ما قبل پر، نہیں؟ اور مصدر کا حمل ہو نہیں سکتا، زید عادل. اگر حمل کرو گے وصف بھی للمبالغتی، اس وقت کیا مراد ہوگا؟ مبالغہ. تو کیا معنی؟ یہاں بھی مصدر نہیں آنا چاہیے تھا. مراد کیا ہے؟ جو ایمان لے کر آتے ہیں اشیاء مغیبہ پر، ان چیزوں پر جو غائب ہیں، تو مغیب مراد ہے، یا غائبہ غائب ہونے والی چیزیں مراد ہیں، اشیاء مغیبہ مراد ہے، مصدر مراد ہو ہی نہیں سکتا، سمجھے؟ اور مصدر ذکر کر دیا، فاعل یا مفعول کی جگہ پر مصدر ذکر اگر کر دیا جائے تو کیا مقصد ہوتا ہے؟ مبالغہ. کیا معنی؟ وہ لوگ جو ایمان لے کر آتے ہیں، متقی وہ ہیں جو ایمان لے کر آتے ہیں خوب غائب چیزوں پر، جو ان کی آنکھوں کے سامنے نہیں، میرے اللہ نے کہہ دیا، میرے نبی نے کہہ دیا، ہماری سمجھ میں آئے یا نہیں، وہ چیزیں ہیں غائب نہیں، ایسی غائب، ایسی پکی خفی جن کے ظاہر ہونے کی کوئی صورت ہی نہیں ہے، لیکن چونکہ اللہ نے کہہ دیا، چونکہ نبی نے کہہ دیا، آنکھیں بند کر کے ان کے اوپر ایمان لے کر آ جاتے ہیں اشیاء مغیبہ پر. یہ معنی بن گیا. مصدر معنی مبالغہ نا، خوب غائب، تھوڑی بہت غائب نہیں، تھوڑی ظاہر تھوڑی غائب، یہ نہیں ہے. مصدر فوراً سوال پیدا ہوتا ہے، وصف بہ للمبالغتی، پھر اس کا حمل جو کیا گیا وہ کس وجہ سے کیا گیا؟ مبالغہ. کشہادت فی قولہ، یہ خالی یہ دلیل دینا چاہتے ہیں. دوسری آیت میں بھی غیب و شہادت کا لفظ ہے، ہے شاہد، مراد صفت کا صیغہ مشہود ہے، تو مشہود کی جگہ شہادت مصدر کو ذکر کر دیا. کیوں؟ مبالغے کے لیے. عالم الغیب والشہادہ، کیا معنی؟ اشیاء مغیبہ کو بھی جاننے والے ہیں اور اشیاء مشہودہ، جو چیز موجود ہے سامنے، موجودہ، مشہودہ مراد ہوگی، ان کو بھی جاننے والے ہیں. شہادت کو جاننے والے، یعنی گواہی دینے کو جاننے والے، یہ تو معنی نہیں بنتا. اشیاء مشہودہ، جو چیزیں موجود ہیں، موجودہ چیزوں کو بھی، اور جو چیزیں موجود نہیں بلکہ غائب ہیں ان کو بھی جاننے والے ہیں. کون؟ اللہ. عالم الغیب والشہادہ هو الرحمن الرحیم. ذکر کیا شہادت کا، مراد مشہود ہے، تو ذکر مشہود کا کرنا چاہیے، اس کی جگہ شہادت کو ذکر کر دیا. کیوں؟ مبالغتن، جیسے وہاں مبالغہ ایسے یہاں مبالغہ. جی، ہر قسم کی موجود چیز کو، چھوٹی ہو بڑی ہو، چرند پرند کیڑا مکوڑا، ہر قسم کی موجود چیز کو جاننے والی، مبالغہ پیدا کر دی، خوب جاننے والی، کوئی چیز علم سے بات ختم ہو گئی. اب غیب کا معنی کرنے لگے، لغوی معنی. والعرب تسمى المطمئن من الارض،
जो जमीन नीचे होती है ना, नीचे एक तो ऊपर ऊपर जमीन है, सड़क जा रही है ना ऊपर ऊपर, एक तो उसके नीचे भी जमीन है, काफी नीचे भी जा रही है। वो जो नीचे वाली होती है ना मुतमईन मिनल अर्ध, जो छुपी हुई होती है उसको गैब बोलते हैं, आंखों से ओझल, आंखों से छुपी हुई खफी। एक तो ऊपर सड़क है वो नहीं, वो तो वो गैब नहीं है, बल्कि मुतमईन क्या मतलब मुनखफिफ मिनल अर्ध, जमीन से जो नीचे झुकी हुई है, एक ऊपर मोटरवे है, एक उसके नीचे घाटी जा रही, नीचे जो जगह छुपी हुई है ना खफी, कुछ भी देखा उसको क्या बोल देते हैं, गैब, क्योंकि वो गायब होती है, आंखों के सामने नहीं होती। इसीलिए वो जिल्ली अल्लती तहिल कुलियत गैबन, जो गुर्दे के अंदर होती है ना, वो छुपी हुई होती है, ऊपर से गुर्दा पर नजर आता है वो नजर नहीं आती, छुपी हुई होती है, इसीलिए उसका नाम भी गैब हो जाता है। समझे, मैं पहली बहस सीरे के एतबार से कौन सा सीरा है मतलब, औ फैल या कौन सा सीरा है, या ये सिफत का सीधा है, समझे, खुफिफा जी, फिर तख़फीफ़ की गई तो फ़ईल, गय्यिब था, तख़फीफ़ की गई शब्द को गुरा दिला दिया गया तो बाकी क्या रह गया, गैर। जैसे फ़ईल तशरीह का क्या बन गया, कैल, जैसे वहां तक था सिफत का सीधा फाइल के माने में, ये भी था सिफत का सीगा फाइल के माने में, ये शुबा पैदा होता था ना, ये तो सिफत का मौका था, आपने क्या जिक्र कर दिया, अशियाए गायबा मुराद थी, आपने मजद जिक्र कर दिया, जो आप कहिए ना ये फाइल ही है, सिफत मुशब्बा ही है, सिफत मुशब्बा फाइल के माने में होती है, मजदर है ही नहीं, ताकि सवाल पैदा हो जाए, मजदर का हमल तो जात पर होता ही नहीं, फिर तावील करनी पड़े मुबालगा वाली, जरूरत ही नहीं तावील की, ये है ही सिफत का सीगा और फाइल का सीगा। और ये बतौर तख़फीफ़ के क्या कर दिया गया, शक को गिराकर गैब बना दिया, पय्यल से कैल बन गया, गय्यिब से गैब बन गया, बात खत्म, सीगा सिफत का भी आ गया, मज़दर भी आ गया, सीगे के बारे में बहस खत्म हो गई। दूसरी बहस आ गई मुराद क्या है गैब से, यही मैंने कहा था ना, वल मुराद भी अल खफी अल्लज़ी ला युद्रिकुहु अल हस, ऐसी खफी चीज, ऐसी पोशीदा चीज जिस तक पहुंचने का कोई जरिया ही नहीं, ना आंख से, ना दिमाग से, ना किसी और चीज से, ना किसी हिस्से, किसी तरीके से वो चीज मालूम नहीं हो सकती। अल्लज़ी ला युद्रिकुहुल हिस वला तक्तज़ीहु बसारतुल अक्ल, ना दिमाग से, ना आंख से, ना कान के, ना चखने से, ना सुनने से, ना देखने से, किसी तरीके से मालूम नहीं हो सकती। इतनी छुपी मैंने ना खूब गायब मुबालगा था ना, तो किसी किस्म की कोई दलील नहीं, किस कोई जरिया नहीं है उसके पता लगाने का, वो मुराद है, वो वाला गैब जिस हर लिहाज से खफी, छुपी हुई, आंख कान नाक दिमाग के जरिए जिसके बारे में पता नहीं चल सकता, इसके बारे में पता लगाने से हम आजिज हैं, उसकी दो किस्में हैं। फिर वो छुपी हुई चीज जो गायब है, एक तो यह कि कुछ क्राइम मौजूद हैं उसके पता लगाने के, या क्राइम भी मौजूद नहीं है, पहली किस्म यह, अगर क्राइम मौजूद नहीं है ना तो वो चीज फिर खफी ही रहेगी, क्यामत तक खफी रहेगी, जैसे अल्लाह ताला की जात, आंख है, कान है, नाक है, कैसी है उसकी जात के बारे में करके देगी, ये ऐसी खफी और पोशीदा चीज है, ना आंख के जरिए, ना कान के जरिए, ना सूंघने के जरिए, ना चखने के जरिए, ना दिमाग के जरिए, किसी जरिए से भी पता लगाना मुमकिन ही नहीं है, ऐसा गैब है। हाँ फिर पता चल जाएगा, लेकिन उससे पहले पहले ये खफी है, नहीं पता चल सकता। एक तो ये है, वहु अल मानियु बिकौलिक, और यही मकसूद है सर, वह इंदहु मफातिहुल गैब, उसके पास गैब की कुंजी है, ला यालमुहा इल्लाहु, अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता, न पता लगाने का कोई जरिया है, ना कोई जान सकता है, क्योंकि वो चीज मालूम ही नहीं हो सकती, ना अकल से, ना देखने से, ना चखने से, पता लगाने का कोई भी जरिया नहीं, और उसके ऊपर कोई दलाइल और शवाहिद भी मौजूद नहीं है, तो फिर ला यालमुहा इल्लाहु, क़यामत तक वादे नहीं हो, अल्लाह ही जानता, हसर है इल्लाहु, वो ही जानते हैं, उसके अलावा कोई भी नहीं। उसी किस्म ये है गैब, आँख कान नाक दिमाग किसी चीज से मालूम नहीं हो सकती, लेकिन कुछ क्राइम और शवाहिद ऐसे मालूम मौजूद हैं जिनके जरिए हम उस तक पहुंच सकते हैं, दूसरी किस्म वो है, और यहाँ गैब से ये दूसरी किस्म मुराद है।
اور جنت ہے، جہنم ہے، اللہ خالق ہے، سمجھتے اس کے کارن ترون الى الابن كيف خلقت، اللہ ہے وہ بھی تو غیب ہے نا، اس کی کیسا ہے اس کا تو بتایا، اس کے اوپر شواہد بھی موجود نہیں، دلائل موجود نہیں، نہیں پہنچ سکتے، لیکن ہے اس پر کرائم موجود ہے، خالق ہے کرائم موجود ہے. کرائم کیا؟ افلا ينظرون الى الابل، نہیں دیکھتے کیف خلقت، بغیر بنانے والے کی بن سکتی ہے ایسی کاریگری، والى السماء كيف رفعت، آسمان بغیر نہیں، چھوٹی سی کشتی جب نہیں بن سکتی اتنا بڑا آسمان کیسے بن سکتا ہے، یہ چاند، یہ ستارے، یہ چرند، یہ کرن، یہ پہاڑ کیسے بن سکتے ہیں، والى الجبال كيف نصبت، کیسے بن سکتے ہیں. یہ کرائم اور شواہد موجود ہیں وہ ہے، اور کرائم موجود ہے. قرآن سب سے بڑا کرینہ اور معجزہ ہے کہ نبی نبی ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں، کہ نبی کے بات سچی ہوتی ہے، اور نبی نے کہہ دیا جنت ہے، جہنم ہے، کرائم موجود ہیں، جنت بھی ہے، جہنم بھی ہے، پل صراط بھی ہے، اللہ بھی ہے، یہ سارے کرائم نظر تو نہیں آ رہے ہیں، تو غیب نا، لیکن کرائم موجود ہیں، دلائل موجود ہیں. ایک قسم یہ بھی ہے اس میں ہم اجمالی ایمان لاتے ہیں تفصیلی، یہاں تو تفصیل بھی ہے، جہنم بھی ہے، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ بھی ہونا ہے، سارے حساب کتاب بھی ہونا ہے، کرائم موجود ہیں، شواہد موجود ہیں، دلائل موجود ہیں، دلائل بھی موجود ہیں، اس کے اوپر ایمان لیتے ہیں. دوسری قسم مراد کسوانی وصفاتی والیوم الاخری واحوالی، اللہ ہے، رازق ہے، خالق ہے، آخرت ہے، پھر آخرت کیا، جنت، جہنم، فرشتے، کرائم اور شواہد موجود ہیں. کہ دوسری قسم یہ والا غیب یہاں مراد ہے، وہ المراد بھی اس آیت میں یہی مراد ہے. کہتے پوری تفصیل اس صورت میں تھی، حاضر اذا جانتا وہ صلتا من ایمان، جب آپ نے اس کو کیا کر دیا، ایمان کا صلہ بن، یعنی مفعول بھی بات تعدیے کے لیے لے لیا، اشیاء مغیبہ کو بھی جانو کے اوپر ایمان لیتے ہیں، ایمان ہو جائے نا، اس کو مفعول بھی ہی بنا لیا، کس کو، غیب کو. ان جہنتا ہو حالا، اگر غیب کو حال بنا لو نا، تو پھر اس میں اس کو صفت کا صیغہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے، کس کو، غیب کو. پھر معنی کیا ہو جائے گا، الذین یؤمنون حال کونہم متلبسین بالغیب، متلبسین کے ساتھ متعلق ہو جائے گا نا، کیا مانا، وہ لوگ ایمان لاتے ہیں درا حالے کہ ان کا ایمان ملا ہوا ہوتا ہے غیب کے ساتھ، ان کا ایمان متصف بالغیب ہوتا ہے، بن دیکھے ایمان لاتے ہیں، بن دیکھنا مصدر مراد ہے، حال تو ہم نے نکال لیا ہے متلبسین، جو اس کے ساتھ متعلق ہو لے، اب مصدر مصدر ہی رہے گا، ایمان ہے اور ان کا ایمان متصف بالغیب ہے، غیب متصف بالشجاعت ہے، غیب شاہی بالشجاعت، مگر کے ساتھ مطالب کرنا بھی اُن ہی ہو جائے گا. اس صورت میں تعویل کی حالا علی تقدیری متلبسین بالغیب، اب یہاں بمعن الغیبتی والخفائی اس معنی کے اندر ہو جائے گا، ان کا ایمان ملا ہوا ہے کس کے ساتھ، بن دیکھے کے ساتھ، دیکھے بغیر ایمان لیں، اگر یہ بن دیکھنا مراد ہو جائے نا، تو پھر اب مقصد کیا ہو جائے گا، اس کا مطلب کیا بن جائے گا، اب یہ ہو جائے گا، انہم یومنون بن دیکھے ایمان لے کر آتے ہیں، ایمان لاتے ہیں منافقین کی طرح نہیں کہ اوپر اوپر سے کہتے ہیں، اندر سے ایمان لے کر آتے ہیں، یہ بن دیکھے ایمان لے کر آتے ہیں، دل سے ایمان لے کر، جنت بھی ہے، جہنم بھی ہے، آخرت بھی ہے، ساری چیزوں کے اوپر ایمان لے، منافقین کی طرح نہیں، اوپر اوپر سے کہتے ہیں، اندر سے نہیں، آخرت دیکھی نہیں، جنت جہنم دیکھی نہیں، دل دیکھے ایمان لاتے ہیں منافقین کی طرح نہیں، اشیاء مغیبہ پر اب بن دیکھے لاتے ہیں منافقین کی طرح نہیں، ایک مطلب یہ بن جائے گا. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا وَإِذَا قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ، وہ تو یوں کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم ایمان نہیں لے کر، یہ ان کی طرح نہیں ہے. اور دوسرا او عامل یومنی بھی، بن دیکھے ایمان لاتے کا کیا مصدر کا معنی مراد لے لیا نا، تو بن دیکھے کا کیا معنی ہو گیا، حضور کو نہیں دیکھا پھر بھی حضور پر ایمان لاتے ہیں، صحابہ نے تو دیکھا تھا انہوں نے نہیں دیکھا، بن دیکھے بھی ایمان لے کر آتے ہیں. اسی لیے ابن مسعود کی روایت دیکھ لو، والذی لا الہ الا غیرہ
جس ذات کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اس ذات کی قسم ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہ فرمایا تھا نا، ماں میں احد نبی، اس شخص سے زیادہ افضل کوئی نہیں ہوگا جو بن دیکھے میرے پر ایمان لے کر. تم تو دیکھتے ہو، تم نے مجھے دیکھا، تم نے وحی کو اترتے دیکھا، تم نے معجزات دیکھے، یہ سارے احوال، پھر تم ایمان. ان جیسا کوئی بھی نہیں جنہوں نے مجھے نہیں دیکھا، قرآن اترتے نہیں دیکھا، وحی نہیں دیکھی، میں پھر بھی ایمان لے کر آ جاتے. بن دیکھے تو حضور کے بعد جو مومن ہیں وہ مراد ہو جائیں گے. اس زمانے کے سامان یہ مانا، بن دیکھے مانا مراد لے رہے، دوسرا مانا یہ بھی بن جائے گا. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی، الذین یؤمنون بالغیب، مانا بن دیکھے بھی مراد ہو سکتا ہے، اس کی دلیل بھی آ گئی. مانا بالغیب کا دل سے ایمان لاتے ہیں. غیب کا مانا چھپی ہوئی ہے، دل بھی تو چھپا ہو. آنکھ نظر آ رہی ہے، کان نظر آ رہا ہے، نہیں سمجھ چلے بال نظر آ رہے ہیں، دل تو نظر نہیں آ رہا نا. جو لوگ دل سے ایمان لے کر آتے ہیں، غیب سے مراد دل ہو جائے گا. منافقین کی طرح نہیں، اوپر اوپر پھیلاتے ہیں. یہ تیسرا معنی بھی غیب کو، یہ اس صورت نہیں جب غیب مصدر مراد ہو، سمجھ میں نہیں. القلب بلمانا یوں مینو نہ دیکھو، لوگ دل سے لاتے، منافقین کی طرح نہیں منہ منہ سے کہتے ہو، دل سے نہیں کہتے. وہ شائع مغیبہ مانا دوسری صورت میں با مصاحبت کے لیے، وہ لوگ جس صورت میں ہم نے کہا تھا متلبسین کے ساتھ متعلقہ حال بن رہے ہیں، وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اس حال میں کہ ان کا ایمان ملا ہوا ہوتا ہے بن دیکھنے کے ساتھ. ملا ہوا تو ملے ہوئے تو مصاحبت کا معنی ہوگا، تو با مصاحبت کے لیے ہوگی ظاہر. تیسری صورت میں جو لوگ دل سے ایمان لاتے ہیں، تو دل تو اعلیٰ قلب ہے، جیسے آنکھ دیکھنے کا اعلیٰ، دل ماننے کا اعلیٰ، ایسے تو بہالے کے لیے ہو جائے گی. دل تو اعلیٰ ہے نا، اور با غیب کے اوپر، غیب سے مراد دل، اور دل اعلیٰ ہے ماننے کا، تو یہاں با کس کے لیے ہو جائے گی؟ اعلیٰ کے لیے ہو جائے گی. دوسری صورت میں مصاحبت کے لیے، پہلی صورت میں تابعی کے لیے. بات واضح ہوں.